Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi katab al-athar wa nasakh al-ajal wal-qulub indahu mufdiyah wal-sirru indahu alaniyah الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم قابل احترام سامعين عزيز خواتين حضرات بچے بڑے سب کو میری طرف سے دوبارہ سلام ہو اللہ کے نبی کا فرمان ہے مَن لَمْ يَشْكُرِ النَّاسَ لَمْ يَشْكُرِ اللَّهِ جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا اس لحاظ سے سب سے پہلے تو میں اس مالک کا شکر گزار ہوں جس نے ہم سب کو یہاں جمع کیا اتنی خوبصورت محفل مجلس اس کے بعد میں میرے لئے پہلا موقع ہے اس محفل میں آنے کا آر آئی ایس کے تعارف کا تو میں فوزان اور اس کی ٹیم کا شکر گزار ہوں اور ان کا بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں انہوں نے مجھے یہاں موقع دیا اس کے بعد اگر میں یہاں کی حکومت کا شکر گزار نہ ہوں تو ادھوری بات ہوگی کہ یہاں کی حکومت نے اتنا بڑی آپ کو سہولت میسر کی میں حکومت کینیڈا کا بھی شکر گزار ہوں کچھ تالیاں آپ کے اپنے لیے کہ آپ آئے ہیں آپ کا بھی شکر گزار ہوں ہو جائیں آپ نہ آتے تو یہ کیا کر سکتے تھے آپ کا آنا پھر ہم تو تبلیغی لوگ ہیں مفت میں لوگوں سے بات کرتے ہیں مفت میں بلاتے ہیں آپ تو پیسے دے کے آئے بیٹھے ہو کمال ہے وہ بھی کمال کی بات تو لہٰذا آپ کے لئے تالیاں بھی آپ کا حق بنتا ہے اور اتنا بڑا اہل ایمان کا مجمع اس دور دراز دیس میں اتنے تو اسلامی ملکوں میں بہت کم اکٹھے ہوتے ہیں اور پھر خاص طور پر نوجوان نسل میں اللہ کا شکر گزار ہوں اس کے مالک اس مالک کا شکر گزار ہوں جس نے مجھے یہ منظر دیکھنے کی
سعادت بخشی میری آنکھیں بھی ٹھنڈی ہو رہی ہیں میری روح بھی ٹھنڈی ہے میرا جسم بھی ٹھنڈا ہے آپ سب کو دیکھ کر آپ سب کو بہت مبارک ہو میرا سلام خاص طور پر فوزان اور اس کی ٹیم کو میرا سلام تو مجھے معلوم ہے کچھ اردو سمجھتے ہیں کچھ نہیں سمجھتے تو مجھے آج افسوس ہو رہا ہے کہ میں انگلش بھلا بیٹھا بہت اچھی تھی لیکن مجھے خیال نہیں تھا کہ مجھے کبھی اللہ یہاں کھڑا کرے گا اگر مجھے پتا ہوتا تو میں اس کو ساتھ ساتھ اس کو بھی چلاتا رہتا تو شاید آج ہماری آپ کی براہ راست گفتگو ہوتی سارے ہی میری بات سمجھتے تو آپ دعا کریں یہاں سے جا کر میں سوچتا ہوں کہ میں اب انگلش کو ریوائز کروں گا اللہ تعالیٰ ہم سے ایک سوال کرتے ہیں ام خلقوا من غیر شیء تمہارا بنانے والا کوئی نہیں خود ہی ہو گیا قرآن ایک سوال اٹھاتا ام خلقوا من غیر شیء کوئی بنانے والا نہیں یہ حال خود ہی بن گیا کوئی اس کا بنانے والا نہیں تم جو انسان ہو کوئی نہیں بنانے والا ایک بہت بڑا انسانی طبقہ پہلے بھی تھا آج بھی ہے آئندہ بھی رہے گا کہ یہ سب کچھ اپنے آپ ہے قرآن اس کو بیان کرتا ہے ہیہات لما توعدون ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین سب جھوٹ ہے کوئی بنانے والا نہیں موت کے بعد کچھ نہیں بس یہ چند دن کی زندگی ہے مزے کرو انجوائے کرو مر جاؤ مٹی ہو جاؤ یہ تو بہت پہلے اللہ نے اپنی کتاب میں ہمیں پیغام دیا تھا کہ یہ کہنے والے ہمیشہ رہیں گے تو اللہ سوال اٹھاتا ام خلقوا من غیر شیء اپنے آپ پیدا ہوئے ہو دوسرا سوال ام ہم الخالقون کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے میں اپنا خود خالق ہوں میں نے خود اپنے آپ کو پیدا کیا ہے نہیں ام خلق السماوات والارض کیا یہ زمین آسمان تم نے پیدا کیے ہیں تینوں جگہ ہے نہیں نو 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 تو اس آیت سے ایک بات مضمون سے ایک بات نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے خود بخود بھی نہیں بنے ہو اپنے آپ کو بھی نہیں بنایا کائنات کو بھی نہیں بنایا تو پتہ تو کرو تمہارا بنانے والا کون ہے کیا چاہتا ہے تم سے کیوں پیدا کیا یہ کتنا سادہ سا سوال ہے کہ میرا بنانے والا کون ہے اس کائنات کا بنانے والا کون ہے اور کسی کے پاس جواب کوئی نہیں جب تک وہ اللہ کے نبی اور قرآن کی طرف واپس نہیں آتا کسی کے پاس اس کا جواب کوئی نہیں زندگی کیا ہے موت کیا ہے کسی کے پاس کوئی جواب نہیں میڈیکل سائنس میں 200 جواب ہیں موت کسے کہتے ہیں اور ایک بھی صحیح نہیں سارے غلط ایک جواب ٹھیک نہیں بہت سے ڈاکٹر بھی بیٹھے ہوں گے موت کیا ہے کیوں مر جاتا ہے اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ اِذَاً كَرَّةٌ خَاسِرَةً فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةً مر گئے مٹی ہو گئے کون اٹھ کے آیا چورا چورا ہو گئے کوئی جل گیا کوئی بہ گیا کوئی جانور کھا گئے کون اٹھ کے آیا ہے ان سارے میرے عزیز و سوالات کا جواب کسی کے پاس نہیں سوائے اللہ کے اللہ کا علم اللہ کی کتاب اللہ کا قرآن
جو اترا اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. قرآن کا تعارف قرآن کی زبان سے سب سے کامل اکمل, ویسے تو ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے شروع ہو جاتا ہے, لیکن میرے نزدیک جو سب سے مکمل قرآن کا تعارف ہے وہ ہے سورہ شعراء میں. ممکن ہے اس سے اعلیٰ کوئی اور جگہ بھی ہو, میری اپنی حیثیت کے مطابق. یہ کس کی بات ہے, کون بول رہا ہے؟ اس کا جواب ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, یہ رب العالمین کائنات کے بنانے والے بادشاہ کا پیغام ہے. کون لایا ہے؟ نزل به الروح الامین, فرشتہ لایا ہے, روح امین. کس کے پاس آیا ہے؟ علی قلبک, اے میرے محبوب آپ کے دل پر, یعنی ہمارے نبی پر یہ کلام اترا ہے. کیوں اترا ہے؟ لتکون من المنذرین, اب لوگوں کو بتائیں, کینیڈا والوں کو, امریکہ والوں کو, ایشیا والوں کو, یورپ والوں کو, آسٹریلیا والوں کو, افریقہ والوں کو, کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے, تیاری کر کے آنا ورنہ بہت گھاٹے کا سودا ہے. کس زبان میں ہے؟ بلسان عربی مبین, خوبصورت عربی زبان میں اتارا ہوا کلام ہے. میرا بنانے والا کون ہے یہاں سے مجھے پتہ چلے گا اور کہیں سے نہیں. کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. واللہ خلقکم من تراب, مٹی, ثم من نطفہ, ایک پانی, پھر ثم خلقنا نطفۃ علقہ, پھر ایک کیڑے جیسی شکل جونک, فخلقنا علقۃ مضغہ, پھر ایک لوتھڑا, فخلقنا المضغۃ عظاما, پھر اس میں ہڈیاں, فکسونا العظام لحما, پھر اس پر گوشت, ثم انشأناہ خلقا آخر, پھر یہ شکل, ثم السبیل یسرا, پھر دنیا میں آنا, ثم اماتہ فاخبرا, پھر موت دے کے قبر میں ڈالنا, ثم اذا شاء انشرا, پھر جب چاہا اٹھا کے سامنے کھڑا کرنا, یوم یقوم الناس لرب العالمین, وہ دن آئے گا جس دن مجھے اور آپ کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. کوئی نہیں بھاگ سکتا, کوئی راستہ ہی کوئی نہیں ہے. این المفر, کوئی نہیں بھاگ سکتا. کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر, اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. کدھر جاؤ گے, کدھر بھاگو گے؟ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ, کہاں جا رہے ہو؟ میرے عزیزو, میرا بنانے والا اللہ ہے, بنانے کا طریقہ بتایا ہے. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے. وَاللَّهُ خَلَقَكُم مِّن تُرَابٍ, بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن سُلَالَةٍ مِّن طِينٍ, کیسے بنایا, ہمیں طریقہ بتا رہا ہے. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين, تمہیں کیسے پیدا کیا, اللہ ہمیں طریقہ بتا رہا ہے. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين, کہ وہ رب ہے جس نے تمہیں مٹی سے لے کر یہاں تک یہ وجود بخشا ہے. پھر یہ کائنات کا بنانے والا کون ہے؟ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءِ, بَنَاهَا, رَفَعَ سَمْكَهَا, فَسَوَّاهَا, وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا, وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا, وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا, أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا, وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. کہ یہ بتاؤ میرے بندو, تم زیادہ مضبوط ہو یا آسمان, یا دوسرے لفظوں میں تمہیں بنانا مشکل ہے یا آسمان کو, تمہیں سنبھالنا مشکل ہے یا آسمان کو, کون ہے جس نے آسمان کو بلند کیا؟ کہا اللہ. اس کی چھت کو مضبوط بنایا, کس نے؟ اللہ. اس کے نیچے دن رات کا نظام چلایا, کس نے؟ اللہ. زمین کا فرش بچھایا, کس نے؟ اللہ. اس میں سے پانی نکالا, کس نے؟ اللہ. اس میں سے سبز چارہ نکالا, کس نے؟ اللہ. اس میں پہاڑ لگائے, کس نے؟ اللہ. آسمان سے بارش, برف کا نظام, اللہ. والسحاب المسخر بین السماء والارض, یہ بادل, یہ بارش, یہ برف, اللہ. ان فی خلق السماوات والارض,
ان آنکھوں کو غور سے لگاؤ گے تو پتہ چلے گا کہ زمین آسمان میں اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، واختلاف اللیل والنہار دن اور رات میں اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس سمندر میں چلنے والے کشتیاں جہاز اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، وما انزل اللہ من السماء من ماء آسمان سے پانی کا اترنا اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، وبث فیہا من کل دابہ اور اس میں فاحیا بہ الارض بعد موتہا زمین کا زندہ ہونا اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، وبث فیہا من کل دابہ اس میں زندگی کا پروان چڑھنا اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، وتصریف الریاح ہواؤں کا ہیر پھیر موسم کا عدل بدل یہ اللہ کی قدرت نظر آتی ہے، والسحاب المسخر بین السماء والارض زمین آسمان کے درمیان بادلوں کا کھڑے ہونا، لآیات لقوم یعقلون یہ عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام ہے اللہ، وہ کون ہے وہ کیسا ہے، قل هو اللہ احد بے مثال ہے، احد بے مثال، اللہ الصمد سب اس کے محتاج ہے وہ کسی کا محتاج نہیں، لم یلد ولم یولد نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد نہ کوئی اس جیسا ہے نہ کوئی اس جیسا ہو سکتا ہے، لا تراہ العیون آنکھوں سے نظر نہیں آتا، ولا تخالطہ الظنون خیال بھی وہاں تک نہیں جاتا، ولا یصفہ الواصفون سارے مل کر تعریف کریں اس کی تعریف کا حق ادا نہیں ہوتا، میرے رب نے خود قرآن میں بتایا ولو انما فی الارض من شجرۃ اقلام یہ سارے درخت کاٹ کے میں قلم بنا دیتا ہوں، صرف کینیڈا کا ہی درخت کاٹ کے قلم بنائے جائیں تو ڈھیر لگ جائے گا، میرا اللہ کہتا ہے ساتوں بر اعظم کے درختوں کو کاٹ کے قلم بنا کے تمہارے سپرد کرتا ہوں، ساتوں سمندروں کو سیاہی بنا دیتا ہوں، والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ساتوں سمندر سیاہی بنا دیتا ہوں اور تم سب کو سمندروں کے کنارے بٹھا دیتا ہوں، تمہارے ہاتھوں میں قلم پکڑاتا ہوں کاغذ پکڑاتا ہوں، تم پر اپنے علم کا دروازہ کھولتا ہوں، تم میں ہر ایک علامہ بن جائے عالم فاضل بن جائے، پھر میں کہتا ہوں یہ کاغذ یہ قلم یہ سیاہی لکھو میری تعریف لکھو کہ میں کیسا ہوں، میں کیسا ہوں میری صفات کو بیان کرو، الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السمیع البصیر الحکم العدل اللطیف الخبیر الحلیم العظیم الغفور الشکور العلی الکبیر الحسیب الجلیل الکریم الرقیب المجیب الواسع المجید الباعث الشہید الحق الوکیل القوی المتین الولی الحمید المحصی المبد المعید المحی الممید الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاہر الباطن الوالی المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالک الملک ذو الجلال والاکرام المقسط الجامع الغنی المغنی المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان ذلكم الله ربكم الحق ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها یہ تیرے رب کی صفاتی نام ہیں، اب لکھو اس کی تفصیل لکھو، لکھتے جاؤ گے تمہارے قلم تھکیں گے، اللہ فرشتوں کو کہہ دے جاؤ میرے بندوں کی مدد کرو انہیں بتاؤ کہ اللہ کیسا ہے، لکھو، فرشتوں نے لکھنا شروع کیا تھک گئے، بڑے فرشتوں کو بولو جبریل میکائیل اسرائیل اسرافیل بلاؤ، لکھتے لکھتے تھک گئے کہ عرش کے فرشتوں کو بلاؤ، لکھتے لکھتے تھک گئے نبیوں کو بلاؤ، نبیوں نے لکھا وہ تھک گئے کہ نوح بلاؤ ابراہیم بلاؤ عیسیٰ بلاؤ موسیٰ بلاؤ، لکھتے لکھتے تھک گئے کہ میرے آخری نبی کو بلاؤ محبوب مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بلاؤ جو اولین و آخرین کے سردار جن کو اللہ نے اپنے علم میں سے سب سے زیادہ حصہ دیا کہ ان کو بلاؤ، اللہ کے محبوب آ گئے، کل کائنات کا خلاصہ محمد احمد ماحی حاشر عاقب فاتح خاتم ابو القاسم طٰہٰ یاسین
مزمل مدثر شاهد مبشر نذير داعي إلى الله سراج منير محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نذر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن أود بن حميصة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قنوال بن أبي بن عظام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن ثمبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عذي بن زيشان بن عيسر بن أخناد بن إيهام بن مقصر بن ناحذ بن زاره بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعوب بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. اللہ کے حبیب بھی آ گئے. لکھنا شروع. کیا نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ اللہ بتاتا ہے لَنَفِدَ الْبَحْرِ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّ وَلَوْ جِئِنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. سمندر خشک ہو جائیں گے, قلم ٹوٹ جائیں گے, انسان تھک جائیں گے, فرشتے نبی رسول تھک جائیں گے, تیرے رب کی تعریف کا تھوڑا سا حصہ بھی ادا نہیں ہو سکے گا. یہ اللہ ہے, یہ اللہ ہے, یہ اللہ ہے, کائنات کا مالک. سبحان اللہ. خود لفظ اللہ بڑا خوبصورت لفظ. ہمارے سب کانٹیننٹ میں, ایران میں, افغانستان میں اللہ کو اللہ نہیں کہتے, خدا کہتے ہیں. چاہے علماء ہیں چاہے عوام ہیں, خدا. اور یہ جو پٹھان ہیں یہ خدا کا خدا یہ بنا دیتے ہیں, خدا یہ پکا, وہ اور ہی اس کا آپریشن کر دیتے ہیں. خدا انسان کا لفظ ہے, کسی نے بنایا دو لفظوں سے, خود آ جسے کسی نے نہ بنایا ہو. خود آ, الف ہٹا کر خدا, یہ اللہ کی ایک صفت کا ترجمہ ہے. نام کو ترجمے سے نہیں پکارا جاتا, نام کو نام سے پکارا جاتا. خدا نام نہیں ہے, ترجمہ ہے. صمد کا, مبدع کا, جسے کسی نے نہ بنایا, جو بنانے والا. میرا ابھی نام اناؤنس ہوا تھا کہ طارق جمیل صاحب آ رہے ہیں. طارق رات کو آنے والا کہتے ہیں, تو وہ اناؤنس کرنے والا کہتا آپ تشریف لا رہے ہیں رات کو آنے والے. ایسا ہوا ہے؟ نہیں ہوا. اگرچہ میں رات کو ہی آیا ہوں, دن میں نہیں آیا ہوں, اپنے نام کے مطابق ہی آیا ہوں. اور ایک طارق کا مطلب ہے دستک دینا, نوک کرنا. تو یہ بھی کہہ سکتے تھے اب آ رہے ہیں نوک کرنے والے. نہیں ہوا نا ایسا. ہمارے انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان, ایران کے مسلمان اللہ کے ساتھ یہ کرتے ہیں, وہ اللہ کو خدا کہتے ہیں. اب لوگ گاڈ کہتے ہیں, گاڈ بھی اللہ کا ترجمہ نہیں. اللہ کا ترجمہ اللہ ہی ہے. ایک لطیفہ بھی ہے, واقعہ بھی ہے. ہمارے راجپوتوں میں ایک شاخ ہے جن کو کہتے ہیں ڈنگے سیال, جیسے سب کاسٹ ہوتی ہیں. ڈنگے پنجابی میں ٹیڑے کو کہتے ہیں, ٹیڑا. سمجھ میں؟ تو ہمارے ایک دوست سے فوت ہو گیا جہانگیر ڈنگا. انہوں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا, آگے ان کی بچی نے اٹھایا, کہا ابو گھر نہیں ہے. کہا اچھا بیٹا ان سے کہہ دینا جہانگیر ڈنگے کا فون آیا تھا. ٹھیک ہے, ڈنگا بمانا ٹیڑا. تھوڑی دیر بعد ان کے دوست کا فون آیا ہنستے ہنستے, کہا کہ مار صاحب آج بڑا لطیفہ ہوا. کہا کیا ہوا؟ کہ میں گھر آیا تو میری بیٹی نے کہا ابو جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا. تو ہم جو بر صغیر کے مسلمان ہیں, ہم نے اللہ کے ساتھ یہ سلوک کیا ہوا ہے. یہ میرا علماء سے بھی گلا, یہ بھی خدائی بولتے ہیں, اللہ نہیں بولتے. اللہ, اللہ اپنا تعارف کراتا ہے. اللہ کیا ہے؟ لا الہ الا ہو,
کوئی اس جیسا نہیں, کوئی اس کے سوا ہے نہیں. کیسا ہے؟ الحی ہمیشہ زندہ, القیوم ہمیشہ قائم. طاقت کیسی؟ لا تاخذہ سنہ, اونگتا نہیں ولا نوم, سوتا نہیں. حکومت کیسی ہے؟ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, زمین آسمان سب پر اس کی حکومت. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت الثرا, ساری کائنات پر اکیلا حکمران ہے, ساری طاقت اس کے ہاتھ. اتنی بڑی کائنات پر حکومت کر کے سنتا کیسے؟ وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى, زور سے بول, آہستہ بول, تم سب کی سنتا ہے. کیا نام ہے؟ اللہ. کیا صفت ہے؟ لا الہ الا ہو. کیا صفت ہے؟ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى, مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفُعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ. حیبت کیسی ہے؟ کوئی اس کے سامنے بول نہیں سکتا. علم کیسا ہے؟ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اس کا تخت کیسا ہے؟ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین آسمان پر چھایا ہوا. طاقت کیسی ہے؟ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا, صفت کیا ہے؟ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. قدرت کیسی ہے؟ قدرت کیسی ہے؟ خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. حیبت اور جلال کیسا ہے؟ وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَخَشَتِ الْأَصْوَاتُ لِلْرَّحْمَانِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا. تو میرے عزیزو, آج ایک سبق مجھ سے لے لو. آج کے بعد نہ گاڈ کہو نہ خدا کہو, کہو اللہ. کہو, زور سے کہو, اور زور سے کہو, ایک دفعہ اور زور سے کہو. ہاں, اب تھوڑی جان آئی ہے, روٹی نہیں کھائی, تو پھر کہو اللہ. اللہ کی قسم, آسمان تک اس بول کا نور پھیل گیا ہے. میرے اللہ کا تعارف اللہ کی زبان سے, اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن, اللہ نے زمین آسمان بنائے. اللہ الذی یبدا الخلق ثم یعیدہ, بنانے والا, مارنے والا, اٹھانے والا. اللہ الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها, الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكات. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اس ساری کائنات کا بنانے والا ایک, وہ ہے اللہ. اللہ, لا الہ الا اللہ کا پیغام. پھر لفظ اللہ, ایک خدا ایک اللہ, یہ عربی زبان میں کچھ حروف کے اوپر نقطہ ہے, با تا ثا جیم خا, کچھ بغیر نقطہ کے الف ہا سین صاد دال. جو نقطے والے ہیں, ڈاٹ والے, وہ کمزور حرف ہیں. جو بغیر نقطے والے ہیں وہ طاقتور ہیں, طاقتور ہیں. اللہ نے جب اپنے نام کو جوڑا تو ان حروف سے جوڑا جن میں نقطہ نہیں آتا, اللہ. جب اپنے نبی کے نام کو بنایا تو ان حروف سے بنایا جس میں نقطہ نہیں آتا, محمد, احمد. پھر اس میں برابری رکھی, اللہ میں چار حرف ہیں, الف لام لام ہا. محمد میں چار حرف ہیں, میم ہا میم دال. احمد میں چار حرف ہیں, الف ہا میم دال. اللہ بھی چار, محمد بھی چار, احمد بھی چار, یہ بارہ ہو گیا. جب اللہ نے کلمے کو جوڑا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو لا الہ الا اللہ بھی بارہ حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں. کسی نبی کے نام میں نبوت کا مطلب نہیں پایا جاتا. آدم ذرا گندمی رنگ والے, نہ سیاہ نہ سفید, بیچ والے. نوح رونے دھونے والے, یعقوب پیچھے آنے والے, موسیٰ پانی سے اٹھائے جانے والے, عیسیٰ سرخ رنگت والے. نبیوں میں چند مثالوں سے آپ کو واضح کیا ہے کہ انبیاء کے نام میں نبوت کا معنی نہیں پایا جاتا. صرف ہمارے نبی ہیں جن کے نام میں نبوت کا معنی پایا جاتا ہے. احمد
جو سب سے زیادہ اللہ کی تعریف کریں گے, محمد جن کی سب سے زیادہ تعریف ہوگی. پھر اس کو اللہ نے قرآن سے کیسے جوڑا ہے, الحمد, الف لام ہٹاؤ تو اندر سے حمد نکلتا ہے, محمد کا میم ہٹاؤ تو اندر سے حمد نکلتا ہے, احمد کا الف ہٹاؤ تو اندر سے حمد نکلتا ہے, الحمد کا الف لام گیا تو حمد, محمد کا میم گیا تو حمد, احمد کا الف گیا تو حمد. یوں اللہ نے اپنے نبی کے نام کو قرآن کے ساتھ جوڑ دیا ہے. یہ وہ ہستی ہیں جن کے نام میں بھی نبوت کا مطلب پایا جاتا ہے. میرے عزیزو, بنانے والا اللہ ہے. کیوں بنایا ہے, کیا چاہتا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, دیکھنا چاہتا ہے تم میں اچھا عمل کر کے کون آتا ہے. لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, لِيَبْلُوَهُمْ, لِنَبْلُوَهُمْ, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ وَلَتُبْلَوُنَّ, یہ سارے الفاظ بتاتے ہیں کہ میں اور آپ ٹیسٹ دے رہے ہیں. زندگی میں ہم آزاد نہیں. اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, آزاد نہیں ہو, ٹیسٹ ہو رہا ہے. بَلَا وَرُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ, سارا میرے فرشتے تمہارا لکھ رہے ہیں. اِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ, تمہارے ساتھ کرامن کاتبین ہیں. مَا يَلْفُظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ, زبان سے بولتے ہو لکھنے والا فرشتہ لکھتا ہے. پھر ایک دن اللہ کہے گا, اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا, تیرا پیپر تیرے سامنے ہے, اسے پڑھو. اور میں اور آپ پڑھ کے کہیں گے, مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا, ہر شے میری سامنے آ گئی, میرا دیکھنا, میرا بولنا, میرا کھانا, میرا پینا, ہر شے میرے مالک نے میرے سامنے کر دی. تو اس مالک نے مجھے آپ کو یہ تصور دیا جو حق اور سچ ہے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے, اللہ موت دیتا ہے, مجھے اس دنیا کو بھی اور اس دنیا کو بھی خوبصورت بنانا ہے. کیا طریقہ ہے؟ وہ ہے محمد الرسول اللہ, کہ اگر اللہ کے خزانوں سے نفع اٹھانا ہے تو محمدی بن کے دکھا دو. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنی زندگی بنا لو. اللہ نے سارے نبیوں میں سب سے اعلیٰ, سب سے افضل, سب سے برتر, سب سے خوبصورت جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہستی کو پیدا فرمایا, اور سارے عالم کے انسانوں کے لیے نبی کا اعلان فرمایا کہ قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا, اب میں تم ساری دنیا کا رسول بن کے آیا ہوں. آپ کا ظاہر بھی اتنا خوبصورت اور آپ کی زندگی بھی خوبصورت. میں آپ کو اللہ کے نبی کا حلیہ بتاتا ہوں. آپ تشریف لے جا رہے ہیں مکہ چھوڑ کے مدینہ, راستے میں بھوک لگی, رابغ, ایک خیمہ دیکھا, وہاں ایک بوڑھی عورت بیٹھی. آپ نے ان سے کہا, ماں جی کچھ کھانے کو ملے گا, پیسے دیں گے؟ اس نے کہا, بیٹا بارش نہیں ہوئی, کچھ بھی نہیں ہے, قحط ہے, کھانے کو بھی نہیں ہے, پینے کو بھی نہیں ہے. تو ایک بکری کھڑی تھی بالکل کمزور, اس کے جسم پر صرف کھال تھی. آپ نے کہا, اس بکری کا دودھ نکال لوں؟ وہ کہنے لگی, دیکھ تو رہے ہو اس کے جسم پر تو سوائے کھال کے اور ہے کچھ نہیں, کہاں سے نکالو گے؟ کہا, آپ مجھے اجازت دو. اب چونکہ ایک عجیب سا واقعہ ہو رہا ہے کہ ایک ایسی بکری سے دودھ نکالنے کی بات ہو رہی ہے جو چل بھی نہیں سکتی, تو بڑھیا آپ کو ایسے غور سے دیکھنے لگی کہ یہ کون آیا, یہ کون ہے جو اس مری ہوئی بکری سے دودھ نکالنا چاہتا ہے. تو غور سے دیکھ رہی, تو آپ آنکھوں میں سما گئے. پھر اس نے اس کو بیان کیا, آپ نے اس بکری کے تھنوں کو پکڑا تو لٹک کے نیچے آ گئے, دودھ سے بھر گئے. تو اپنے بڑے برتن میں دودھ نکالا, اپنے تینوں ساتھیوں کو پلایا, خود بھی پیا. پھر دوبارہ دودھ نکال کے برتن پورا بھر کے اس بڑھیا کو دے دیا اور آپ چلے گئے. شام کو اس کا خامد آیا, ابو معبد, انہیں کہا, ام معبد, یہ دودھ کہاں سے؟ کہا, اس بکری کا پاگل ہے, یہ تو چل نہیں سکتی, اس کا دودھ کہاں سے آ گیا؟ کہا, ایک نوجوان آیا تھا, اس کے ہاتھوں میں کوئی تاثیر تھی, جادو تھا,
جس سے یہ دودھ نکلا ہے وہ کہنے لگا ان عتیلی بتاؤ وہ کیسا تھا شاید آپ نے کبھی سنا نہ ہو اپنے نبی کا حلیہ میں بتانا چاہتا ہوں ہمارے نبی کیسے تھے کر ایت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلہ ولم تجرب به سعلہ وصیم قصیم فی عینیہ دعج فی اشفارہ وطف فی صوتہ سحل فی لحیتہ کثاثہ فی عنقہ سطع اکحل احور ازج اقرن ان صمت فعلیہ الوقار وان تکلم فسماہ وعلاہ البہا اجملہ وابہاہ من بعید واحسنہ واحلاہ من قریب کأن منطقہ خرزات نظم یتحدرن فصل لا حضر ولا نظر سبحان اللہ لم تقتحم عین من قصر ولا تشنہ من طول ربعۃ انذر الثلاثہ غصن بین غصنین کیا اماں الفاظ بول گئی آج تک عالم تھک گئے ترجمہ کرتے ہوئے کہنے لگی میں تمہیں کیا بتاؤں میں نے ایک شخص دیکھا مجھے لگا جیسے چودویں کا چاند ہی کپڑے پہن کے زمین پہ آ گیا ظاہر الوضاء ابلج الوجه چمکتا چہرہ میں پورا آپ کو سن ایک اور حدیث بھی ساتھ جمع کر لیتا ہوں عظیم الحامہ خوبصورت سر بڑا شدید و سواد الشعر سیاہ کالے بال عظیم الحامہ سر خوبصورت گولائی میں واسع الجبین کھلا ماتھا ازہر اللون کلیوں جیسا خوبصورت رنگ چمکتا ہوا پھول میں چمک تھوڑی ہو جاتی کلی میں زیادہ ہوتی کلیوں جیسا رنگ چمکتا ہوا ازج الحواجب یہ بڑے خوبصورت گول وہ آج کل کیسے یہ پورے پینسلیں لگا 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 کے بیچاریاں یہاں تک لے جاتی ہیں وہ پھر پینسل کا رنگ اتر جاتا ہے پھر اندر سے وہی عجیب و غریب نظر آنے لگتا ہے تو میرے نبی کی اللہ نے ایسے خود بنا دی ایسے پورے چلتی ہوئی یہاں تک آتی تھی من غیر قرن یہاں بال نہیں تھے یہاں یہ جگہ خالی تھی جن کے ہوتے ہیں وہ بیچاری یہاں سے نکال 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 ہائے ہائے بھی کرتے ہیں اور نکالتے بھی ہیں من غیر قرن یہاں بال نہیں تھے بینہما عرق یدرہ الغضب یہاں ایک وین تھی وین جب آپ کو غصہ آتا تھا تو آپ غصے کو برداشت کرتے تھے نکالتے نہیں تھے برداشت کرتے تو وہ یہاں ایسے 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 حرکت کرنا شروع کر دیتی تھی تو اس سے پتہ چلتا تھا کہ اللہ کے نبی غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں فی عینیہ دعج آنکھ بڑی خوبصورت موٹی سیاہ اشکل لمبی اہدب یہ بال بڑے لمبے اکحل بغیر سرمہ کے سرمہ لگا ہوا انجل ابرج اہدب احوج ادعج اکحل یہ سب نام میرے نبی کی آنکھوں کے ہیں کہ اللہ نے ایسی خوبصورت آنکھ کائنات میں اور کسی کو نہیں تھی حسین آنکھ تھی اس میں باریک سرخ دھاریاں تھی اور سیاہی سیاہ تھی سفید ہی سفید تھی جب آپ آنکھ اٹھا کے کسی کو دیکھتے تھے کوئی آپ کی آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال سکتا سب ایسے ہو جاتے تھے اس لیے میرے نبی یوں نہیں دیکھتے تھے لوگ ایسے دیکھتے تھے ایسے جل نظر الملاحظہ ایسے جب کبھی آنکھ اٹھتی تھی پھر سب آپ کے سامنے یوں ہو جاتے تھے کوئی آپ کے چہرے پہ نظر نہیں ڈال سکتا تھا فی اشفارہ وطف خوبصورت خوبصورت بال اخن العرنین ناک تھوڑا سا یہاں سے اٹھا ہوا یہاں سے باریک لہو نور یعلوہ یہاں نور نظر آتا تھا اسے چمکتا ہوا چمکتا ہوا ضلیع الفم ہونٹ بڑے خوبصورت کھلے ہوئے کھلے ہوئے اور چوڑے منہ کے ساتھ اشنب براق الثنایا مفلج الاسنان دانت ایسے گولائی میں خوبصورت چمکتے ہوئے جب کبھی آپ مسکراتے آپ کے دانتوں کا نور دیواروں پہ پڑتا ہوا نظر آیا کرتا تھا ایسے حسین دانت تھے ہمارے نبی کے کہ دانتوں سے نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا ہوا نظر آتا تھا یہ چار دانتوں میں تھوڑا
فاصلہ تھا باریک سا فاصلہ تھا اس میں سے ایسے روشنیاں نکلتی تھیں آپ کے مسکراہٹ کے دوران سہل الخدین یہ گال آپ کے نہ ایسے نیچے کہ کمزور ہوں نہ ایسے ابھرے ہوئے کہ برے نظر آئیں کف اللحیہ دہڑی بڑی خوبصورت گھنی نیم گھنگریالے اور دہڑی میں سر میں 14 سفید بال تھے اور ایک روایت میں 20 سفید بال تھے اور کہ عنقہ جید و دمیہ اور آپ کی یہ گردن مبارک سراہی کی طرح لمبی اور خوبصورت گولائی میں جیسے کسی نے گھڑ کے آپ کی گردن کو بنایا ہوا ہو اور آواز میں جادو فی صوتہ سحل آواز میں جادو آواز میں کشش آواز میں گرفت طفیل بن عامر ایک بڑے عرب سردار ہیں وہ مکے میں آئے لوگوں نے کہا ایک جادوگر ہے جس کو سناتا ہے اس کا ہو جاتا ہے تم اس کے نہ سننا انہوں نے ڈر کے اپنے کان میں روئی ڈال لی کہ میں سنتے ہی نہیں طواف کر رہے تھے آپ پہ نظر پڑی آپ نماز پڑھ رہے تھے ایک طرف کھڑے ہو کر تو نظر پڑی تو کھچ گیا دل تو کہنے لگے من ہوا یہ کون ہے تو مکے والے ان کا ہوا یہ وہی جادوگر ہے تو طفیل کہنے لگے میری جی میں آیا تو اتنا بڑا سمجھدار آدمی ہے یہ اتنا خوبصورت انسان میرے خیال میں جادوگر نہیں ہو سکتا میں اس کی سنتا ہوں اگر اچھی بات ہوگی تو لے لوں گا غلط ہوگی چھوڑ دوں گا تو طواف پورا کر کے آپ کا پاس آ کے بیٹھ گیا آپ نے سلام پھیرا تو فیل کہنے لگا ما تقول یا محمد کیا کہتے ہو محمد کچھ سنو تو آپ نے چند جملے بولے ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له تو وہ تڑپ گئے میرے آپ کے لیے کوئی کشش نہیں ان کلمات میں ترجمہ بھی کر دوں تو کوئی کشش نہیں لیکن وہ عرب سمجھنے والے وہ کہنے لگا اعد فقط بلغنا قاموس البحر ارے ذرا دوبارہ سنانا تیرے ایک جملے نے ساتوں سمندر کا پانی پی لیا ہے تو آپ نے دوبارہ سنایا ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له تو کہنے لگا مجھے کلمہ پڑھا دے آواز میں ایک کشش تھی جو سنتا تھا وہ کھچ جاتا تھا خوبصورت آواز بعید ما بین المنکبین چوڑی چھاتی کھلی چھاتی عریض الصدر چوڑا سینہ سواء البطن والصدر سینہ اور پیٹ برابر میں معذرت سے کہتا ہوں کتنے خواتین بھی مرد بھی آپ سجے پاسے پیٹ کھبے پاسے آپ کھبے پاسے پیٹ کھبے پاسے آپ سجے پاسے دیکھتے ہیں وہ ادھر ہو تو پیٹ ادھر ہو جاتا ہے ادھر ہو تو پیٹ ادھر ہو جاتا ہے جو ہنستے میں پیٹ ہے کرتا ہے زبان سے نہیں وہ پیٹ سے ہنستے گڑ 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 تو میرے اللہ کو انتہائی ناپسند ہے موٹا چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو اور مولوی موٹا تو سب سے برا لگتا ہے بھائی احتیاط سے کہاؤ اللہ تعالیٰ نے کھانے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے اللہ نے کسی کام کے لیے پیدا کیا ہے تو کھانے پینے کا وقت اللہ نے آگے رکھ دیا ہے خوب ڈٹ کے کھا لینا حلال بھی کھاؤ احتیاط سے بھی کھاؤ کلو وشربو ولا تصرفو اور اللہ تعالیٰ نے کھانے کا والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین اللہ نے اعلیٰ ترین غذا کی قسم اٹھائی اور اس میں ذائقہ نہیں دیکھا نہ انجیر کا ذائقہ ہوتا ہے اتنا اچھا اور زیتون تو ویسے ہی کڑوا ہوتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ سموسے پکوڑے کی قسم بھی کھا سکتا تھا مجھے سموسے کی قسم مجھے پکوڑے کی قسم تو اللہ نے ہمیں کھانے کا سلیقہ بتایا طریقہ بتایا کہ اپنے یہ بوفے نہ کرو بوفے 50 چیزیں پلیٹ میں ڈال لی ہیں اور پھر لگے ہیں جانوروں کی طرح کھاتے ہی جا رہے ہیں میرے نبی ایک وقت میں ایک سالن کھاتے تھے ایک دو کبھی نہیں کھائے ایک اور زندگی بھر میرے نبی نے باسی کھانا نہیں کھایا صبح کا پکا شام نہیں کھایا شام کا پکا صبح نہیں کھایا صرف ایک دفعہ حج کے موقع پر امہانی حضرت علی کی بہن مکہ میں ان کے گھر باسی روٹی کے دو چار لقمے لیے ورنہ صبح کا پکا ہوا شام نہیں کھاتے تھے یا تازہ یا فاقہ تمہاری طرح نہیں 8 دن کا پکا کے فریج میں ٹھوک دیتا ہوں کڈی رکھو تو کھا دی رکھو
ये क्या ये भी क्वेश्चन आठ दिन का पका के इकट्ठा ही ठोक दिया अंदर. अब निकाल निकाल के बेगम अपने टाइम पे गर्म करके खा रहे, मियाँ साहब अपने टाइम पे गर्म करके खा रहे हैं, अब भाई बर्तन साफ कीती जाते हैं, अब भाई कनेडा तो पता नहीं क्या पड़ा कनेडा. मैं इंग्लैंड गया तो मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, वो कहने के मौलाना मैं नई गाड़ी लाया हूँ आपको उसमें बैठाना है. अच्छा कितने की? कहने का 2.5 लाख पौंड की है. 2.5 लाख पौंड की. मैंने कहा इसका ड्राइवर कौन है? कहा जी ड्राइवर तो हम खुद ही होते हैं. मैंने कहा फिर हमारी सुजुकी अच्छी है जिस पर ड्राइवर रखा होता है, साफ भी करता है बिठाता भी है. तुम अच्छे 2.5 लाख पौंड की गाड़ी ली है, टायर भी खुद धो रहे हो और उसके मैट भी खुद साफ कर रहे हो निकाल के. अभी बेगम ने बर्तन भी तुमसे साफ करवाने हैं, वो अलग से काम है. मेरे नबी सवा अलबतन व सदर, मेरे नबी का सीना और पेट बराबर था, सब तलकस बिल्कुल ऐसे सीधा कद बिल्कुल. और कभी जिंदगी भर पेट भर के खाना नहीं खाया, सुबह खाया शाम नहीं खाया, शाम खाया सुबह नहीं खाया जानबूझ के, और जब खाया तो चंद लुक में. दकीक अल मसरबा, यहाँ बालों का तार था जो नाफ पे आके ख़त्म होता था, बाकी सारा जिस्म अनवर अल मुतजर्रद चमकता हुआ जिस्म था, चमकता हुआ. रहबर राहा, ये हथेली कुशादा. शस्न अल कफ़ैन वल क़दमैन, ये जगह ये जगह और पाँव की ये जगह, इस पर गोश्त खूबसूरत. मसीह अल क़दमैन, इस तरह था कि ये रगें नज़र नहीं आती थी, रगें नज़र नहीं आती थी, और जो हिस्सा आपका कपड़ों से बाहर नज़र आता वो नूर नूर चमकता चमकता नज़र आता था. और इज़ा ज़ाला ज़ाला क़लअन, आप पूरा कदम उठा के रखते थे, ये ऐसे नहीं चलते थे ऐसे, बल्कि आप पूरा ऐसे कदम उठाते थे पूरा. और युक़ारिबुल ख़ुता, कदम छोटा चाल में तेज़ी, ऐसे लंबे कदम नहीं उठाते थे, छोटा कदम लेकिन उसमें तेज़ी बहुत. यमशी तकफ़ियन, ज़रा कंधे झुका के चलते थे, अकड़ के ज़िंदगी भर नहीं चले, हमेशा यूँ चलते थे, थोड़ी गर्दन भी झुकी हुई थोड़े कंधे भी झुके हुए और आजिज़, और हमेशा सलाम में पहल फरमाते थे, जिसको भी मिलते थे सलाम में पहल होती थी. और इतने आली अखलाक थे, कभी किसी को यूँ करके नहीं बुलाया, हमेशा यूँ करके इशारा करके पूरे हाथ का इशारा करके बुलाया. और जब कभी आपको दाएं बाएं से कोई बुलाता या रसूल अल्लाह, तो आप यूँ नहीं करते थे, मैं यूँ खड़ा हूँ. मुझे फौजान कहता है मौलाना साहब तो मैं इतना ही करूँगा. जी फरमाइए क्या कहना है. कोई इधर से होगा तो मैं कहूँगा हाँ जी बोलो क्या कहना है. पर अपने नबी के अखलाक देखो, यहाँ से किसी ने आपको बुलाया या रसूल अल्लाह, तो आप यूँ नहीं करते थे, आप यूँ करते थे जी फरमाइए, पूरा उसको सीना देते थे. कोई इधर से बोला था या रसूल अल्लाह, तो आप यूँ नहीं करते थे, आप पूरा ऐसे मुड़ते थे फिर कहते थे जी फरमाइए, पूरा सीना देते थे उसको. और फिर कोई कहता आपसे बात करें तो आप यूँ हो जाते थे, कोई आपसे बात करनी आप यूँ हो जाते, जब तक वो बात ख़त्म नहीं करता था आप उसकी सुनते रहते थे. और जब किसी से किसी की बात सुनते थे तो बिल्कुल उसको चेहरा देते थे. ये मोबाइल ने हमारे अखलाक बर्बाद कर दिए. बच्चा माँ से बात करता है वो बैठी मोबाइल दे, हाँ बोलो क्या कहते हो, सुन रही हूँ, बोलो बोलो सुन रही हूँ. आंखें इधर होती हैं और कान इधर होते हैं. ये जिससे भी आप ऐसा करोगे आपने उसके दिल को तबाह करके रख दिया. तवज्जो फरमाइए, हमारे उर्दू में कहते हैं तवज्जो, ता हटा दो तो निकलता है वजह, चेहरा. अपना बूथा शरीफ मेरी तरफ करो, मुझे इज्जत दो, मेरी आंखों में आंखें डाल के बात करो. आपको सही सच्चा वाक़या सुनाऊं. हमारे फैसलाबाद में एक खातून स्कूल टीचर थी, तो वो पेपर चेक कर रही थी तो रोने लगी मार्किंग करते हुए. तो उनके हस्बैंड ने पूछा क्यों रोई हो, तो उसने एक पेपर निकाल के दे दिया, कहा इसको पढ़ो. तो उसमें एक सवाल था कि बच्चों से कि आप क्या बनना चाहते हैं, तो बच्चे ने लिखा था मैं स्मार्टफोन बनना चाहता हूँ.
کہ میں دیکھتا ہوں کہ میری ماں اور میرے جو فادر ہیں وہ مجھے اتنا توجہ نہیں دیتے جتنا اپنے فون کو توجہ دیتے ہیں. میں ان سے بات بھی کروں تو وہ اپنے فون میں لگے ہوتے ہیں اور اسی میں لگے لگے مجھ سے بات کرتے ہیں. مجھے میرا جی چاہتا ہے میں بھی اسمارٹ فون ہوتا. تو ان کے خاوند نے پوچھا تو کیوں روئی ہو؟ کہ یہ تیرے میرے بیٹے نے لکھا ہے. یہ اوپر تو رول نمبر تھا نا, ان کو تو پتا تھا کس کا رول نمبر ہے, باپ کو نہیں پتا تھا. کہ یہ تیرے میرے بیٹے نے لکھا ہے کہ میں اسمارٹ فون بننا چاہتا ہوں. تو یہ ضرورت کی چیز ہے, لیکن اب آپ تو اپنا کلچر بھول گئے. مراسی بڑی ایک عالی شان قوم ہوتی ہے ہمارے پنجاب میں. تو وہ ہماری پنجابی کی مثال ہے, مراسیاں دا پتر جمعیا انہاں چوم چوم کے مار چھڑیا. تو یہ اسمارٹ فون نے تمہیں ٹوائلٹ میں بھی فارغ نہیں رکھا, ٹوائلٹ میں بھی سودے کر رہے ہوتے ہیں بیٹھے ہوئے. تو ہر چیز کی ایک ترتیب ہے. میرے نبی جب کسی کی سنتے تھے تو پوری طرح متوجہ ہوتے تھے, چھوٹے کو بھی عزت دیتے تھے, بڑے کو بھی عزت دیتے تھے. تو میرے اور اللہ کے درمیان جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہستی یہ واسطہ ہیں, یہ رابطہ ہیں کہ مجھے اپنی زندگی میں ڈھلنا ہے اس محبوب کے طریقے میں جسے میرے اللہ نے پسند کیا. فلا وربک, یہ قرآن کی پہلی قسم ہے. والعصر, یہ قرآن کی آخری قسم ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. مجھے قسم ہے میرے محبوب آپ کے رب کی, سبحان, یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے اور اظہار محبت میں سب سے عالی شان قسم ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے, اے میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم. خود ہی قسم اٹھاتا ہے اور انداز ایسا ہے جیسے قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے. یہ اظہار محبت کی آخری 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 شکل ہوتی ہے کہ قسم اٹھانے والا اپنے آپ کو دو بنا دے, مجھے آپ کے رب کی قسم. کینیڈا والوں کو بتا دیں, جب تک آپ کے طریقوں پر نہیں آئیں گے میں انہیں قبول نہیں کروں گا. اللہ کے نبی کو راضی کرنا, ان کے خوشی کو حاصل کرنا. ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے, اس کی کھجور ایسے ہو کر میرے گھر کے صحن میں اس کے چند آتے ہیں شاخیں, جب پھل لگتا ہے تو وہ گر جاتا ہے تو میرے بچے اٹھاتے ہیں تو ادھر سے دوڑ کے آتا ہے, ان کے منہ سے کھجور نکال لیتا ہے. آپ اسے کہیں کہ بچوں پہ اتنی سختی نہ کرے. آپ نے اسے بلایا, وہ منافق تھا. آپ نے اسے بلا کر کہا کہ یہ کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے جنت میں مجھ سے ایک کھجور لے لو. وہ کہنے لگا, یا رسول اللہ یہ مجھے اور میرے بچوں کو بڑی پسند ہے, کوئی اور ہوتی تو میں دے دیتا. اب چپ ہو گئے, وہ چلا گیا. ایک صحابی بیٹھے تھے, ابو الدحدہ, یا رسول اللہ میں لے دوں؟ مجھے آپ وعدہ کرتے ہیں, مجھ سے وعدہ کرتے ہیں آپ مجھے جنت میں لے کر دیں گے؟ ہم نے کہا ہاں. تو پیچھے پہنچ گئے, کہنے لگے بھائی کھجور کا سودا کرو. کہا جاؤ جاؤ, میں نے اللہ کے نبی کو نہیں بیچی, تمہیں کیسے بیچ دوں؟ کہنے لگے جو تیرے منہ میں آتا قیمت مانگو. کہنے لگا اپنا باغ مجھے دے دے, کھجور لے لے. باغ میں 600 کھجوریں تھیں. تو کہنے لگا پکی بات ہے؟ کہاں پکی بات, کہ چلو باغ تیرا کھجور میری. انہوں نے کہا ٹھیک, مجھے اور کیا چاہیے؟ 600 کھجوروں کا باغ. دوڑے دوڑے آئے, یا رسول اللہ میں نے کھجور خرید لی, آپ اب اس کو دے دیں. ہم نے کہا انہیں مجھے تو دینے, تمہیں کیسے دے دی؟ کہا جی میں نے پورا باغ دے دیا اور کھجور اس سے لے لی, 600 کھجوروں کا. ہم نے کہا ہمارا پچھلا سودا کینسل, پہلے تھا ایک کھجور لے کر دوں گا, اب تیرا میرا سودا یہ ہے کہ تیرے لیے جنت میں بے شمار باغات بھی مل گئے اور تیرے لیے گھر بھی تیار ہو گئے. کم من عزقن رداہا ودارن فیاہا لعبد داہداہا. انہوں نے وہیں سے چھلانگ لگائی اور دوڑے دوڑے باغ گئے, اندر نہیں گئے, باہر سے کھڑے ہو کر کہا ام الدہدہ باہر آ جاؤ, ہم نے یہ باغ اللہ اس کے رسول کو دے دیا. یہ میرے عزیزو جہاں بھی رہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور پاکیزہ زندگی کو اپنا ساتھی بنا لو تو یہ جہان بھی آپ کا ہے, وہ جہان بھی آپ کا ہے. کوئی مشکل زندگی نہیں ہے, چند فرائض ہیں, 5 وقت کی نماز ہے. کیا زور لگتا ہے, کتنی دیر لگتی ہے 5 وقت نماز میں, کتنی دیر لگتی, اور مسافر ہو تو آدھی ہو جاتی ہے.
روزہ سال کے بعد آتا ہے. آپ کے تو روزے ٹھنڈے ہوتے ہیں, چلو لمبے ہوتے ہیں لیکن ٹھنڈے ہوتے ہیں, ہمارے روزے تو بڑے گرم ہوتے ہیں. وہ بھی سال کے بعد ہے. اس میں بیمار ہو جاؤ تو معاف ہے, سفر میں ہو تو معاف ہے, بعد میں رکھ لینا. زکوٰۃ وہ مالدار پر ہے, حج مالدار پر ہے, غریب پر نہ زکوٰۃ ہے نہ حج ہے. تو پیچھے صرف ایک نماز رہ جاتی. نماز ایک ایسی دولت ہے جس کے بارے میں کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اسے ہر حال میں ادا کرو. اگر اس میں کوئی گنجائش ہوتی تو مجھے میدان کربلا میں میرے نبی کے نواسے کی جب گردن اڑائی جا رہی تھی اور نماز کا ٹائم ہوا ہے تو آپ نے کوفے والوں سے کہا تھوڑی دیر رک جاؤ مجھے نماز پڑھنے دو. تو انہوں نے کہا ہم نماز پڑھنے کے لیے جنگ نہیں روکیں گے. تو آپ نے فرمایا پھر ہم نماز نہیں چھوڑیں گے. آپ نے آدھوں کو لڑائی پہ لگا دیا اور آدھوں کے ساتھ مل کر آپ نے نماز ادا فرمائی. پھر ان کو لڑائی پہ لگا دیا اور پہلوں کو کہا نماز پڑھنے کو, اور اثر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے. تو ایک نماز ایسی چیز ہے, بہت بڑا مجمع اہل ایمان کو. نوجوان بھی ہیں, بچے بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں, خواتین بھی ہیں, حضرات بھی ہیں. میرے نبی کی زندگی میں نماز, میرے نبی جب دنیا میں تشریف لائے اور لیڈی ڈاکٹر ہی کہہ لو, دائی شفا بنت اسد, انہوں نے آپ کو ماں کے پہلو میں لٹھایا تو آپ نے ایک دم ایسے کروٹ بدلی اور سجدے میں چلے گئے, لمبا سجدہ کیا. پھر اس کے بعد سر اٹھا کے یوں کیا اور اس ہاتھ کا سہارا لے کر اس ہاتھ کو یوں اٹھایا اور ایسے انگلی کو کیا تو ایک پورے عالم میں نور ہی نور پھیل گیا اور آپ گرے. اور پھر اس بچہ جیسے ہوتا ہے ویسے آتے ہی اعلان کیا کہ میں سجدے لے کر آ رہا ہوں. اور جب آپ دنیا سے جا رہے تو آپ نے کہا نماز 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 نہ چھوڑنا. تو عبادات میں ایک نماز ایسی ہے جس میں گنجائش نہیں. اور اس کے بعد دوسری زندگی میں چند چیزیں ہیں, چند چیز, ان سب کا خلاصہ کروں تو چار چیزیں ہیں, سب کا خلاصہ کروں تو چار باتیں. وہ بھی حدیث پاک میں ہیں. میرے نبی نے فرمایا اربع من کن فیہ ما ضرہ ما فاتہ من الدنیا. چار باتیں لے لیں اس سارے ہال کے حاضرین حاضرات سامعین سامعات, تو میرے نبی فرماتے ہیں اس کو سب کچھ مل گیا, سب کچھ مل گیا. چار باتیں, سب کچھ مل گیا. صدق حدیث, حفظ امانت, حسن خلیقت, عفت فی تعمت. چار باتیں, سچ بولے جھوٹ نہ بولے, سچ بولے جھوٹ نہ بولے, دیانتداری سے کام کرے دھوکہ نہ دے, اخلاق اچھے ہوں بد اخلاق نہ ہو, رزق حلال ہو حرام نہ ہو. چار باتیں جو کر لے گا او پورا دین اس کے ہاتھ میں آ جائے گا. عبادات کے بعد نماز فرائض. تو ایک سچائی ہو, ایک دیانتداری ہو, ایک اخلاق اچھے ہوں اور ایک رزق حلال ہو, تو ہر چیز آپ کے تابع اللہ تعالیٰ کر دے گا. یہ پورے کا پورا دین ہے جو میرے نبی لے کر دنیا میں تشریف لائے. یہاں کے ماحول میں دوڑ لگی ہوئی ہے اور ایک دوسرے کو خیال کرنا یا اس کے لیے وقت نکالنا, خاص طور پر جہاں والدین پوری دنیا میں ہی پریشان ہیں لیکن ان ملکوں میں زیادہ پریشان ہیں کہ پتہ نہیں سسٹم ایسا ہے یا قدر کوئی نہیں ہے. لیکن میرے نبی نے فرمایا تھا کاش میری ماں زندہ ہوتی تو تم لوگ دیکھتے میں کیا کرتا. میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا, سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی محمد, تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا. ایک صحابی کا پیغام آیا ان کی بیگم کا کہ وہ مر رہے ہیں لیکن کلمہ نہیں پڑھا جا رہا. تو آپ تیزی سے اس کے گھر گئے, دیکھا تو وہ بول رہے ہیں. ہم نے کہا کلمہ پڑھو. کہا جی نہیں پڑھا جاتا, ویسے بول رہے ہیں نہیں پڑھا جاتا. آپ نے پوچھا اس کے والدین میں کون زندہ ہے. کہا جی ماں زندہ ہے. آپ نے کہا بلاؤ کی ماں آ گئی. آپ نے کہا تو میں سے ناراض ہو. کہا جی ناراض ہوں. کیا ناراضگی ہے. کہ یا رسول اللہ بدتمیزی سے بولتا تھا بس, اور کوئی ناراضگی نہیں. بہت نیک بچہ ہے, تہجد بھی پڑھتا ہے, روزے بھی رکھتا ہے, قرآن بھی پڑھتا ہے. مجھ سے بولتا ہے تو سخت ہو کے بولتا, ریش ہو کے بولتا. تو آپ نے کہا معاف کرتی ہو. کہا نہیں میں نہیں معاف کرتا. تو آپ نے فرمایا میں اسے آگ لگا دوں پھر
سفارش کرو گے؟ کہا ہاں ہاں پھر تو کروں گے. کہا اگر تو نے معاف نہ کیا تو اللہ اسے جہنم میں ڈال دے گا. انہوں نے کہا نہیں میں معاف کرتی ہوں. جب ماں نے کہا میں معاف کرتی ہوں, آپ نے کہا کلمہ پڑھو, تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ, اور اس کی جان نکل گئی. پھر آپ نے ان کا جنازہ پڑھایا اور فرمایا کہ جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت. ان کی نہ نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. تو مجھے آپ اکثر نوجوان نظر آ رہے ہیں, آپ فیملیز والے ہیں, اپنے ماں باپ کو عزت دیں, اپنے ماں باپ کے پاؤں دھو کر پئیں, ان کی دعا لے لیں. وہ دعا آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دے گی. ماں باپ کی دعائیں وہ کام کرتی ہیں جو جو نہ امریکن ڈالر کرتا ہے, نہ کینیڈین ڈالر کرتا ہے, نہ برٹش پاؤنڈ کرتا ہے, نہ پاکستانی ہندوستانی روپیہ کرتا ہے. ماں باپ کی دعاؤں سے ساتوں آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں. زمین آسمان کی برکتیں سمٹ کر ان لوگوں کے پاؤں میں آتی ہیں جو اپنے ماں باپ کی دعا لیتے ہیں. ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جو فلاں آدمی گوشت بیچنے والا, اس کو ہم قصاب کہتے ہیں, قصائی. یہ کوئی اتنا بڑا معزز پیشہ نہیں ہوتا. تو موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے کہ میرا ساتھی گوشت بیچنے والا, تو اس کو دیکھنے چلے گئے. دیکھا تو ایک عام آدمی جیسے گوشت بیچ رہا ہے ایسے ہی سارے بازار میں بیٹھا ہوا, دوسرے بھی بیٹھے ہوئے. جب شام ہوئی اس نے تھیلے میں گوشت کا ٹکڑا ڈالا اور گھر گیا, تو موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ گئے. تو اس نے جا کر گوشت کو کاٹ کے ہانڈی میں چڑھایا, آٹا گوندھنے لگا, آٹے کو رکھ دیا, پھر سالن تیار کیا, پھر روٹی تیار کی. ایک عورت بوڑھی یوں کر کے چارپائی پہ لیٹی ہوئی تھی, اس کو ہلایا جلایا, ماں جی ماں جی, اٹھ کے بیٹھ گئی. تو اس کو ہاتھ کا سہارا دے کے کھانا کھلایا, اپنے ہاتھوں سے کھلایا, کھلاتا رہا کھلاتا رہا. جب اس نے کہا بس, تو اس نے اس کا منہ صاف کیا, کلی کرائی. جب وہ لیٹنے لگی تو کچھ بولی. تو موسیٰ علیہ السلام دور کھڑے تھے, سمجھے نہیں کہ یہ کیا بول رہی. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا کہہ رہی تھی؟ وہ کہنے لگا حضور کیا بتاؤں کیا کہہ رہی تھی, جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ مجھے دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے. تو میں تو غریب قصائی ہوں, موسیٰ تو بہت بڑا نبی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تیری ماں نے تیرا کام کر دیا ہے, تیری ماں نے تیرا کام کر دیا ہے. میرے عزیزو, ممکن ہے ماں باپ کی خدمت کرنا, دعا لینا تمہیں یہاں مشکل نظر آئے, لیکن اللہ کی قسم اسی میں آپ کی دنیا چھپی ہوئی ہے, اسی میں آپ کی آخرت چھپی ہوئی ہے. اپنے ماں باپ کی دعا لو, اپنے ماں باپ کی دعا لو, اپنے ماں باپ کی دعا لو. دوسرا رشتہ ہے یہاں خاوند اور بیوی کا. پورے ویسٹ میں طلاقیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں, بہت زیادہ طلاق کی ریشو بڑھ گئی ہے. یہ سب سے خوبصورت رشتہ ہے, سب سے عالی شان رشتہ ہے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے بہترین انسان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو. اور آپ کو ایک عجب حدیث سناؤں, سب سے پہلے جو چیز قیامت کے دن میری نیکیوں اور برائیوں کو تولنے کے لیے جب اللہ ترازو لگائے گا, تو سب سے پہلے جو چیز تولنے میں رکھی جائے گی وہ میرا بیوی کے ساتھ سلوک تولا جائے گا, اور بیوی کا خاوند کے ساتھ سلوک تولا جائے گا. یہ وہ رشتہ ہے جس کو سب سے پہلے جنت میں بنیاد رکھی گئی. اللہ نے آدم اور حوا کا نکاح پڑھا کر انہیں خاوند اور بیوی کے رشتے میں جوڑا, اور یہی رشتہ جنت میں جا کے آخر میں بھی یہی رشتہ ہے, وہ خاوند اور بیوی کا رشتہ ہے. میرے نبی نے 11 شادیاں کی, اللہ کی قسم, صرف ہمیں زندگی سمجھانے کے لیے کی کہ گھر میں زندگی کیسے گزاری جاتی ہے. نماز کے لیے ایک لوٹا پانی چاہیے, 10 منٹ چاہیے, لیکن گھر میں اچھے اخلاق کے لیے بہت بڑا ظرف چاہیے. بیوی کے اخلاق ہوں خاوند کے لیے, خاوند کے اخلاق ہوں بیوی کے لیے. یہ اتنا خوبصورت رشتہ ہے, اتنا بنیادی رشتہ ہے کہ تمام رشتے اس کے سامنے چھوٹے پڑ جاتے ہیں. ہمارا عام طور پہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے. ہم اپنے اس رشتے کو بچائیں باقی رشتوں کی زیادتی سے. والدین سختی کریں تو اپنی بیوی کو بچاؤ, بیوی سختی کرے تو اپنے والدین کو بچاؤ. بیچ میں تم ایک ترازو کا کام کرو. ہم اپنے گھر کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں, تو جو ڈالر سے نہیں خوبصورت ہوگا, یہ آپ کے اخلاق سے خوبصورت ہوگا. ایک میٹھا بول
وہ بیوی کے دل کو خرید لیتا ہے، ایک میٹھا بول وہ خاوند کے دل کو خرید لیتا ہے، ایسی اولاد کے ساتھ بھی وہ شدت اور سختی نہ ہو بلکہ نرمی کا معاملہ ہو، پیار محبت کا معاملہ ہو۔ میرے نبی نے حسن حسین کے ساتھ 7 سال گزارے، آپ نے ایک نصیحت نہیں کی، ان کے ساتھ کھیلتے تھے، ان کو ٹائم دیتے تھے، اس طرح صفات منتقل ہوتی چلی گئیں۔ یہ چند چیزیں ہیں، ان کو کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے، تو دنیا بھی آپ کی ہے اور آخرت بھی آپ کی ہے۔ اور میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے، اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لینا اٹھ کے، اگر کسی سے بات چیت بند ہے تو صلح کر لینا، اور خاص طور پر اگر خاوند اور بیوی لڑے ہوئے ہوں اور وہ صلح کر لیں تو ان کے اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ شیطان روزانہ اپنا ایسے آ رہا ہے، سے تو سال میں ایک دفعہ ہوتی شیطان کی آر آئی ایس روزانہ ہوتی، اس کی میٹنگ روزانہ ہوتی ہے، سمندر کے اوپر وہ اپنی کچہری لگاتا ہے، ایسا ہی اس سے بھی خوبصورت ہوگا میرے خیال میں اس کا بھی ہال شال۔ تو وہ پوچھتا ہے ہمیں کیا کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں چوری کروائی، ڈاکہ ڈلوایا، قتل کروایا، جھوٹ بلوایا، کفر کروایا۔ وہ چپ کر کے ٹھنڈا رسپانس دیتا ہے، ایسے ایسے کرتا رہتا ہے، ساتھ ہی کہتا ہے یہ تو کوئی بڑی بات نہیں، یہ تو کوئی بڑی بات نہیں۔ ایک لنگڑا کالا کوڑا جہا شیطان پچھو کھلو کے آتا ہے، پنجابی جانتے ہو؟ اچھا چلو نہ جانو پھر بھی کہوں گا پنجابی میں۔ تو ایک کالا بھیڑا گندا کوڑا جہا شیطان، حضور میں میاں بیوی نو لڑایا گیا، شاباش پتر اگا آ جا، کام تو تو کیتا، آ جا آ جا آ جا آ جا۔ ایک کالا سا شیطان کہتا ہے حضور میں نے آج خاوند اور بیوی کو لڑایا، تو وہ یوں ہوتا ہے، کہتا ہے یہ ہے جو کر کے آیا ہے، اس کو بلا کر گلے لگاتا ہے، پھر اپنے ساتھ بٹھاتا ہے، کہتا ہے یہ کام کر کے آیا ہے، یہ کام کر کے آیا، کیوں کہ اس سے پوری نسل برباد ہو جاتی۔ اس لیے میرے نبی نے کہا علی طلاق سے بچنا، جب طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے کہ فیملی ٹوٹ جاتی ہے، نسل خراب اور برباد ہو جاتی۔ اس لیے آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو، ایک دوسرے کو درگزر کرنا سیکھو، اللہ کے واسطے یہ زبان جو منہ میں ڈالی ہوئی ہے اس زبان کو قابو کر لو۔ یہ زبان اگر آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کا گھر آپ کے ہاتھ میں ہے۔ کچھ نہ دو کسی کو لیکن میٹھا بول دے دو تو وہ راضی ہو جاتا، اور سونے چاندی میں تول دو لیکن زبان کا بول کڑوا ہو تو پوری زندگی برباد ہو کے رہ جاتی۔ ہمارے بسیں ہوتی ہیں نا پاکستان میں، ان کے پیچھے بڑے عجیب عجیب جملے لکھے ہوتے ہیں، آپ کو تو اس کا مزہ ہی نہیں ہے لیکن میں سناتا ہوں۔ جب نئی بس ہوتی ہے تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ویکھ ٹور چکور دی، چکوری دی، چکور بڑے نخرے سے چلتا ہے۔ مجھے پہلی دفعہ پتہ چلا جب میں زامبیا گیا، مجھے جنگل میں لے گئے، تو وہاں میں نے چکور کو آزادی سے چلتے دیکھا، تو مجھے پتہ چلا کہ واقعی پاکستان کی بسیں صحیح لکھتی ہیں، چکوری جا رہی ہے، چکوری۔ جب تھوڑی پرانی ہو جاتی ہے تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ہارن دے کر پاس کریں، جب تھوڑی اور پرانی ہو جاتی ہے تو لکھا ہوتا ہے یا پاس کر یا برداشت کر، جب وہ تھوڑی اور پرانی ہو جاتی ہے تو ایک ملنگ بنا ہوتا ہے اور نیچے لکھا ہوتا ہے نہ چھیڑ ملنگانو، اور جب وہ پرانی کو رنگ رنگ لگا کے دوبارہ روڈ پہ لاتے ہیں تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے خدا نے ایک بار پھر دلہن بنا دیا۔ یہ تو ہو گئی فضولیات۔ اور تو کیوں آ گئے ہیں، لکھا ہے حضرت وقت پورا ہو چکا ہے، میری موت ہونے آ گئی۔ چلو ابھی کل بھی ہے، یہ سناتا ہوں۔ ایک دفعہ میں جا رہا تھا گاڑی میں تو میں نے ایک بس کو کراس کیا تو اس کے پیچھے ایک جملہ لکھا تھا، وہ آپ کو سناتا ہوں۔ ایک جملہ لکھا تھا دل، بہت بڑا دل، آگے لکھا تھا برائے فروخت، دل بیچنے کے لیے کوئی لے لو، نیچے لکھا تھا قیمت، آگے لکھا تھا ایک میٹھا بول،
ایک میٹھا بول. آپ ایک میٹھا بول بولنا سیکھ لو اولاد کے لیے, اولاد ماں باپ کے لیے, بھائی بھائی کے لیے, بہن بہن کے لیے, ماں بچوں کے لیے, بچے ماں باپ کے لیے, خاوند بیوی کے لیے, بیوی خاوند کے لیے. اللہ کی قسم ان کا گھر خوبصورت ہو جائے گا, آباد ہو جائے گا. یہ میرے نبی کی ایک زندگی ہے, مختصر سا میں نے بتا دیا ہے. ٹائم تو پورا جب ہوگا جب اللہ بلائے گا, لیکن آ رہا یہ سوال انہیں کہتا ہے پورا ہو گیا تو چلو میں کہتا ہوں پورا ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.